دو جہاں ان پہ فدا، ایک میرا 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 دو جہاں ان پہ فدا، ایک میرا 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 اور ایک اور ایک بندے کے تصرف میں دو عالم عالم عالم، ایک ایک بندے کے تصرف دو عالم دے دے شان قدرت کی بات مشکل کیا ہے، شان قدرت کی بات بات یہ مشکل کیا ہے، اور اثر رو بے رو بے رو جمال جمال شہ خوما سے رشید، اثر رو بے رو بے رو جمال جمال شہ خوما سے رشید، زر زر سورج کا ہے چہرہ مہ کامل کامل، زر زر سورج کا ہے چہرہ مہ کامل کامل، انہیں شاگرد ساتھ آتے ہیں اور مہمان صلاح سینئر صلاح حضور کی محفل محفل موجود ہونا بڑی بات، حضور کا شکر ہے سارا کہ محبوب کی محفل کو محبوب سکھاتے ہیں بڑھاتے ہیں جن کو سرکار بڑھاتے ہیں بڑھاتے ہیں، کتنی بھی مشکلات مشکلات میں پریشان ہوں جب بندہ طے کرتا ہے کہ جانا ہے حضور کی محفل میں ہو گیا کہ ہمارا محفل میں تو بندہ پہنچ جاتا ہے، جس طرح میں پہنچنا ہوتا ہے پہنچ جاتا ہے، الحمد للہ اللہ بار بار جیزت کا شکر ہوں خوشی پڑ پڑ ہتا ہے آئے آئے بھی گیا تو خدا کیا رہا
طرف صرف ایک بار, صرف ایک بار دل سے مصطفیٰ کو تو پکار, ہوگا میرا پار تیرا, ہوگا میرا پار, ہوگا میرا پار تیرا, ہوگا میرا پار.